الہی وقت بنی فاطمہ اکتبر اور ایمہ بنی خاتمہ اگر دعوتاً رجعونی و قبول منو دست دامان آل رسول. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دانش بھائی کی شادی خانہ آبادی کے سلسلے میں محفل منعقد کی گئی ہے ماشاءاللہ. اللہ سے دعا ہے اللہ پاک اس کا سجانا قبول فرمائے اور بٹیدار ہمارے بھائی کی شادی خانہ آبادی فرمائے, خانہ بربادی سے دونوں خاندانوں کو محفوظ فرمائے. پروردگار حاسدین کی حسد سے, شیاطین کی شر سے, منافقین کی منافقت سے, بدنامیوں کی بدنامی سے, جادوگروں سے دونوں خاندانوں کو محفوظ فرمائے. آئی محبت کے ساتھ حضور کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ شامل ہو جائیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا نبی سلام علیک, یا رسول سلام علیک, یا نبی سلام علیک, سلام علیک یا حبیب, سلام علیک, سلام چلتا جانا چلتا
Thank you.
Jangan, jangan.
تعالی آل محمد مبارک صلی اللہ علیہ وسلم. Thank you.
شامل ہونے آئے محبت کے ساتھ آج فضل رب سے دانش کا